الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن أسبري عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ورزقه وتمتعه فيها دليلا يا رب محمد وآل محمد وآجل فرج آل محمد بارلا باس محمد وآل محمد عظیم عبادت اپنے پاک دربار وچ قبول تے منظور فرما مومنین مومنات اس مقدس دربار ٹرایا بانیاں دا پر خلوص سے ماتم بچھایا پڑھن والے دی پڑھائی میں کی دی نوکری اپنے پاک دربار وچ قبول تے منظور فرما رسل پہ او جائیں او ویڑے جتے ذکر مظلوم کربلا ہوندا ہے تا آمد امام زمانہ آباد شاہ فرما بیماراں نو شفا کاملہ واجلا عطا فرما اتنی جوہری سکھدیاں نے اولاد دے نرے نواستے حیاتی علی ماتمی عطا فرما
جنہوں نے تیری زندگی دراز فرما باہر میں آقا دا حقیقی بارس دا قیم آل محمد دا جلدی ظہور فرما اس قابل بنا کے سرکار دی زیارت تو مشرف ہو سکی دعائیں دی قبولیت واسطے باواز بلند صلوات صلوات دا پڑھنا عظیم عبادت باواز بلند صلوات نعرہ تکبیر ماشاءاللہ کافی صاحبان تشریف فرماؤ جس طرح خالق اکبر دا نام بلند بلند آواز دے نال نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت پاک سین دے دشمن تے لعنت دو جہاناں دی سین دے دشمن تے لعنت صلوات باواز بلند نصیب ہوے خدا چماوی شہید کرم ہو بلا دروزہ بولے جی ڈبل عبادت ہے ویسے بھی ذکر چ بولنا عبادت ہے بہنا بھی ساہ لینا بھی قبلا عبادت ہے تے رمضان المبارک دا مہینہ ہے اس مہینے دے وچ قبلا جڑا بندہ ہے ایک نیکی کردا ہے اس دا لکھ ثواب عطا کردا ہے تے دسنا چاہنا کہ ساڈی ملنگاں موالیاں دی دنیا تے رہ کے جنت کیڑی ہے کیوں جس مذہب نال کوئی تعلق رکھدا ہے جس فرقے نال اس کول پوچھو نماز روزہ حج زکات کیوں جواب کو اسی جنت دے لالچ واسطے یہی ہے نا بزرگو ممبر تے کھڑ کے آخدرا نا بندہ پانچ بارہ چودہ دے دروازے تے آوے جنت دا لالچ لے کے آوے آمن دا فائدہ ہی کوئی نہیں کیوں جنت دے خود مالک ہیں خود وارث ہیں جنت دے نہ دے نوکراں دے اختیار ہے تائیں تے پہ آخدا نصیب ہوئی خدا چماوی شہید کرو بلا دا روزہ جویں نال عقیدت چمدا ہے حسین غازی بھرا دا روزہ ویکھنا میرے پاس چوتھی سطر تے میں ویکھنا چاہنا کہ بندہ اپنا کم کاج چھڈ کے مصروفیات چھڈ کے مجلس امام حسین علیہ السلام چاہے جملہ ہوئے فضیلت دا منہ چو علی علی نہ نکلے ہو ہی نہیں سکدا تائیں تے پہ آخدا نصیب ہوئی خدا چماوی شہید کرو بلا دا روزہ جویں نال عقیدت چمدا ہے حسین غازی بھرا دا روزہ جگر ملنگا دا ٹھار دے دے نجف اشرف علی مرتضیٰ دا روزہ جے جی دے جنت کو ویکھنا ہے ونج ویکھے امام رضا دا روزہ نعرہ حیدری نہیں جے جے بندے دا ارادہ ہے چودہ دی چوکھڑ تے بوسا دین دا ہتھ بلند کر کے نعرہ حیدری صدا جیو صدا خوش رہو میں حقیر دی دعا ہے کسے مومن مومنہ نو اوے لے تک موت نہ آوے جب تک چودہ دی زیارت نہ کر لے ہر اک مظلوم دی غم وچ نہیں روندی مقدر والا بندہ ہے بخت والی آکھے جڑی مظلوم دی غم وچ روندی ہے اگر ہر اک مظلوم دے غم وچ رووے آ قدیمی عزادار بزرگ تشریف فرماؤ علی دی دھی میں شام جاوے آ میں بسم اللہ کراں اے نجف جی مقدر والا بندہ ہے بخت والی آکھے اس رومن دا پتا مٹی تے بہ کے نہیں قبر چ یا معاشر چ لگ سی جدا کریم کربلا دی لگ سی نہ کرسی تے فرشتے کرسن سوال مظلوم دی آواز آسی ہولے سوال کر مٹی تے بہ کے آلیہ چادر گروندا رہ گیا بڑا مقام ہے عزادار دا سوائے غم مظلوم کربلا دے مولا دنیا دے غماں تو محفوظ و مامون فرماوے مظلوم دی آواز آسی ہولے سوال کر دامی دے دین شہزادہ علی اکبر دے سینے وچ کو تھل بھر چھدا لگدا نٹھایا آواز آندا ہولے سوال کر
ਛੇ ਮਾਹ ਦੇ ਮਾਸੂਮ ਦੇ ਗਲ ਚ ਕੋਈ ਤੀਰ ਲੱਗਦਾ ਡਿੱਠਾ ਆ। ਦਾਮੀ ਦੀ ਡਲਦੀ ਡੀਗਰ ਆਲੀਆ ਦੇ ਸਰ ਤੋਂ ਨੇਜ਼ੇ ਦੇ ਨਾਲ ਚਾਦਰ ਲਾਹਦੀ ਕੋਈ ਡਿੱਠੀ ਆਈ। ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਈ ਆ ਤੇ ਲੱਗਦੀ ਏ। ਮਾਲਕ ਤੁਹਾਡੀ ਹੰਝੂ ਕਬੂਲ ਤੇ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਵੇ। ਬੜੀ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਨਹੀਂ ਜੋੜ ਬਾਜ਼ਾਰ ਤੇ ਆਲੀਆ ਦਾ। ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਇੱਕ ਦਾ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ, ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਰ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਬੜਾ ਆਪਣੇ ਵੀਰ ਦੇ ਹਵਾਲੇ। ਨਹੀਂ ਜੋੜ ਬਾਜ਼ਾਰ ਤੇ ਆਲੀਆ ਦਾ, ਬੇਵਸ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਆ ਗਈ ਅੱਗੋ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਵਸਦੀਆਂ ਆਖਣ ਉਹ ਭੇਣ ਪਾਗੀ ਤੇ ਆ ਗਈ। ਗੰਦਰੀ ਆਈ ਰੋਣ ਵਾਸਤੇ ਕਾਫੀਏ, ਉਹ ਭੇਣ ਬਾਗੀ ਦੀ ਆ ਗਈ। ਹੁਣ ਲਿਲੋ ਬਦਲੇ ਜੰਗੇ ਪੱਧਰ ਵਾਲੇ, ਔਲਾਦ ਅਲੀ ਦੀ ਆ ਗਈ। ਲੱਥੀਏ ਜੇ ਬਾਰਿਸ਼ ਪੱਥਰਾਂ ਦੀ, ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੀ ਬੱਦਲ ਫਿਰ ਆ ਗਏ। ਕਿਬਲਾ ਮੈਂ ਇਹ ਜੁਮਲਾ ਆਖਿਆ, ਇੱਕ ਸੈਯਦਜ਼ਾਦਾ ਉੱਠ ਕੇ ਆਖਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਜੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ, ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਦਸਤੂਰ ਹੈ, ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ, ਜੋ ਪਿਓਵਾਂ ਦੇ ਬਦਲੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਕੋਲ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਕਿ ਜੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਪਿਓ ਦੇ ਬਦਲੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਕੋਲੋਂ ਨਹੀਂ ਧੀਆਂ ਕੋਲੋਂ ਲੈਂਦੇ ਰਹਿ ਗਏ। ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ। ਬੜੀ ਰੂਹਾਨੀਅਤ, ਬੜੀ ਕਬੂਲੀਅਤ, ਮਾਲਕ ਕਬੂਲ ਤੇ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਵੇ। ਉਹ ਸ਼ਰੀਫਾ ਹੋਏ ਉਹ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸ਼ਾਮੇ ਜਿੱਥੇ ਅਲੀ ਦੀ ਦੇਹ ਮੌਤ ਮੰਗੀਏ। ਮੁਕੱਦਮੇ ਨੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਆਏ, ਹਾਏ ਅਗੋਲੀ ਸ਼ਾਮ ਨਾ ਹੋਵੇ ਆ ਸ਼ਾਮ, ਨਾ ਅਲੀ ਦੀ ਦੇਹ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਵੀ ਸ਼ਾਮ ਜਾਵੇ ਆ। ਉਹ ਸ਼ਾਮ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਦੇਹ ਚਿੱਟੇ ਵੀ ਸ਼ਾਮ ਆਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ। ਬਾਜ਼ਾਰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸ਼ਾਮ ਅਲੀ ਦੀ ਦੇਹ ਨੂੰ ਅਬੂਰ ਕਰਦੇ ਆਇਆ ਤਰੇ ਦਿਨ ਲੱਗ ਗਏ ਨੇ। ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ। ਤਰੇ ਦਿਨ ਸੂਰਜ ਚੜਦਾ ਵੀ ਡਿੱਠਾ ਹੈ, ਲਹਿੰਦਾ ਵੀ ਡਿੱਠਾ ਹੈ। ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਅਜੇ ਵੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਮੈਂ ਤੇਵੇਂ ਆ ਡਰਾਂਗਾ ਜੋ 15 ਐਲਾਨਾਂ ਸੁਣੀਆਂ ਨੇ ਅਲੀ ਦੀ ਦੇਹ। ਜਿੱਦਾਂ ਹੀ ਮੁਅੱਜ਼ਨ ਐਲਾਨ ਚ ਆਖਿਆ ਨਾ ਅਸ਼ਹਾਦੁ ਅੰਨਾ ਮੁਹੰਮਦੁਰ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ, ਅਲੀ ਦੀ ਦੇਹ ਦਾ ਮੂੰਹ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਪਾਸੇ ਫਿਰ ਜਾਵੇ ਆ, ਰੋ ਕੇ ਆਖਣਾ ਨਾਨਾ ਦੁਹਾੜੀਆਂ ਐਜ਼ਾਨਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਨੇ, ਧੀਆਂ ਰੁੱਲ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ। ਉਹ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸ਼ਾਮ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਅਲੀ ਦੀ ਦੀ ਮੌਤ ਮੰਗੀਏ। ਸ਼ਰੀਫੋ ਹਰ ਪਾਸਿਓਂ ਆਵਾਜ਼ ਬੁਲੰਦ ਹੋਈਏ, ਮਾਰੋ ਮਾਰੋ ਚੰਗੇ ਪੱਧਰ ਤੇ ਚੰਗੇ ਉਹਦੇ ਦੇ ਬਦਲੇ ਲੈ ਲਓ। ਜਿੱਦਾਂ ਹਰ ਪਾਸਿਓਂ ਮਾਰੋ ਮਾਰੋ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਬੁਲੰਦ ਹੋਈਏ ਨਾ, ਤੇ ਅਲੀ ਦੀ ਦੀ ਦੁੱਖਾ ਵੈਣ ਕੀਤਾ, ਰੋ ਕੇ ਫਰਮੈਂਦੇ ਨੇ ਨਾਹਨੋ ਸਬਾਇਆ ਲਿਲ ਬਣਾ ਤੇ ਦੁਖਾ ਵੈਣੇ ਸੁਣੀ ਜ਼ਰੂਰ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦਾ ਨਾਹਨੋ ਸਬਾਇਆ ਲਿਲ ਬਣਾ ਤੇ ਰਸੂਲਿਲਾ। ਉਹ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਵਸਦੀਆਂ ਅਸਾਂ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀਆਂ ਦੀਆਂ। ਕਿਉਂ ਆਖਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਨਾਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਜਿੰਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜਦੇ ਨੇ ਨਾ ਲਵਾਇਆ ਪੱਥਰ ਰੁਕ ਜਾਵਣ, ਰੁਕੇ ਨੇ ਪੱਥਰ ਪੱਥਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਥੈ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਹਰ ਪਾਸਿਓਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਹੈ ਨਾ ਮਾਰੋ ਮਾਰੋ ਚੰਗੇ ਪੱਧਰ ਤੇ ਚੰਗੇ ਉਹ ਤੇ ਬਦਲੇ ਲੈ ਲਓ। ਮਕਾਨ ਦੀ ਵੇਖੀ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ, ਮਕਾਨ ਦੀ ਛੱਤ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਇੱਕ ਮਸਤੂਰ ਵਜ਼ਨੀ ਪੱਥਰ ਚਾਈ ਖੜੀ ਹੈ, ਤਰਾਏ ਨੌਕਾਂ ਦਾ ਇਤਨਾ ਜ਼ੋਰ ਦਾ ਜੋ ਮਾਰਿਆ ਬਹਾਦਾਰ ਚ ਸੈਣ ਰੁਬਾਬ ਦੇ ਬਾਜ਼ੂ ਤੇ ਲੱਗਾ ਹੈ ਤੇ ਖੂਨ ਦੇ ਲਕੀਰੇ ਜਾਰੀ ਥੈ ਨੇ। ਸੈਣ ਬਾਂਧੇ ਬਾਂਧੇ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਬਹਿ ਗਏ ਨੇ। ਆਲੀਆ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਮਰਜਾਏ ਦੇ ਪਾਸੇ ਡਿੱਠਾ ਹੈ, ਵੱਧ ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਔਰਤਾਂ ਦੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਵਸਦੀਆਂ, ਇਹਨੂੰ ਨਾ ਮਾਰੋ, ਇਹਨੂੰ ਅੱਗੇ ਅਸਗਰ ਦੀ ਮੌਤ ਖਾ ਗਈ ਹੈ, ਅੱਗੇ ਅਸਗਰ ਮਰਾਈ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਬਾਬਲ ਹਵੈ ਦੀ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਜੋ ਨਹੀਂ ਫੈਲਾ ਪਵੇ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਤੇਰੀ ਵੱਡੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਨਾ ਨਬੀ ਆਉਂਦੀ ਹੋਵੇ, 14 ਦਾ ਵੱਡਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਦਿੱਤਾ ਕਰ, ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਰੱਦ ਕਰੇ ਦੇ ਅਸ਼ਰਵਾ ਦੀਏ। ਬਾਬਲ ਹਵੈ ਦੀ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਜਿਹਦਾ ਹਰ ਪਾਸੇ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਹੈ ਮਾਰੋ ਮਾਰੋ ਚੰਗੇ ਪੱਧਰ ਤੇ ਚੰਗੇ ਉਹਦੇ ਬਦਲੇ ਲੈ ਲਓ। ਇੱਕ ਕਮੀਨੀ ਔਰਤ ਮਕਾਨ ਦੀ ਛੱਤ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਵਜ਼ਨੀ ਪੱਥਰ ਚਾਈ ਖੜੀ ਏ, ਨਾਲ ਅਲੀ ਔਰਤ ਨੂੰ ਆਖਦੀ ਏ, ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਸਰ ਕਰੀਬ ਆਵੇ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੇ, ਮੈਂ ਅਲੀ ਦਾ ਬਦਲਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਆਖੇ ਸਾਰੇ ਬਦਲੇ ਅਲੀ ਉਨ ਵਲੀ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿ ਸੁਣੀਏ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੀ 4 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਧੀ, ਜ਼ਖਮੀ ਕੰਨਾ ਅਲੀ ਜ਼ਖਮੀ ਰੁਖਸਾਰਾ ਅਲੀ, ਮੈਂ ਤੇਵੇਂ ਆਦਰਾਂ ਨਾ ਜਿਹਦੇ ਰੁਖਸਾਰਾ ਤੇ ਪਿਓ ਦੀ ਯਤੀਮੀ ਦੇ ਨਾ ਗਏ। ਅਜੀਬ ਤਲਕ ਆਉਂਦੇ ਪਿਓ ਤੇ ਦੀ ਦਾ, ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਫੁੱਫੀ ਦਾ ਦਾਮਨ ਹਿਲਾ ਕੇ ਆਖਦੇ ਨੇ ਫੁੱਫੀ ਅੰਮਾ
जीव मर वजे भुप्पे आवाज देखो ना मेरे शहीद बाबे को पत्थर पे लगते ने वजनी पत्थर जाई खड़ी है मेरी सहन की आवाज आती सकीना नहीं मार सकती मैं सदी कमा दीदी वादा बिगड़े दिया फूफी अम्मा चाई खड़ी है मरे दी पई है आलिया दी आवाज आंदी है मैं नहीं आखिया नहीं मार सकती रुन्नी है मजलूम दीदी आवाज आंदे फूफी अम्मा इस गल का जवाब दो कोई साले नबी है दुखा जमला रोवण ने कीते आवाज आंदे हाँ मेरी दी कुरान की गल है अम्मा उसकी कड़ाची है साले नबी दी जेड़ी उम्मत ने जुलम दे नाल मार छोड़ी हाँ मेरी दी आवाज आंदे अम्मा उसका एक बच्चा है जेड़ा मां की कब्र ते जाके वैर करेंदा आया अम्मा अल्लाह ने उस बच्चे दे वैर चंगे ना लगे साले नबी दी उम्मत ते अज़ाब भेज के उम्मत मेरा घर छोड़ी हाँ मेरी दी कुरान की गल है मजलूम दी बाजार जुड़नी आवाज आंदे अम्मा ओ हैवान दा बच्चा आया अगर मेरे शहीद बाबे नु पत्थर लग गया वाल खोल के शाम विच शाम बर्बाद कर दे सा आवाज आंदा सकीना बद्दुआ नहीं करनी बाबे दी मेहनत ना ने मुहम्मद दी बस खत्म एक देख वैन बद्दुआ नहीं करनी अम्मा मेरे शहीद बाबे नु पत्थर पे लगदे ने सकीना नहीं मार सकदी अली दी धी सज्जे खब्बे डिठे ते उच्चा वैन कीता है वैन करके फरमेंदे ने किन गया है मेरा आलमान वीर मैं बिस्मिल्लाह करा बड़ा मान है यदि दिया धीया नू जेते सहारे ते आसरे ते मदीना छोड़े है आवाज अंदर किन गया है मेरा गाली वीर जेवेल वैन कीता है गाली ने सार में घोड़े दी गर्दन ने नालो परवाज कीता है परवाज कर दाया आलिया दे सामने आए है आलिया दी आवाज आंदी है गाली मेरे शहीद बिरा सर परवान करता है आलिया के सामने आया है आलिया ने गाली दे शुक्रिया अदा किया जो शहीद बिरा को पत्थर ने लगन दिते जैसे शुक्रिया अदा किया गाली का सर सामने आया है और उन्हें बहन करके फरमेंदे ने आलिया जिवे हुक्म दिता है आज शाम मैं बिस्मिल्लाह करा ते इवे कर बाद जा फरमा ना बिन भी पलाड़े اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا یا حسین بی بی فاطمہ بنت نبی یہ وقت ہے امداد کا آواسن بہرے خدا پر درد کی فریاد کا دیتا ہوں تجھ کو واسطہ آل نبی کی اولاد کا مشکل ہم سب کی حل کرو صدقہ سید سجاد کا کیا دیر ہے یا فاطمہ معجز نمائی کیجئے مشکل کشا کے واسطے مشکل کشائی کیجئے دوہے عالمین دہالک سادات و زامدائی صفحہ ماتن مچھایا ہر چہرہ جہاں لنگر نیاز دہ تمام میرے توں پہلے پڑھا نہ لیندی پڑھائی بہترین میرے تباہ پڑھا نہ لیندی پڑھائی میں حقیق دی نوکری ذکر دیوارہ سا اپنی بارگاہ چ قبول فرما جتنے بزرگ بھائی پردے دار ماما بہنہ مرشد زادیاں اس مقدس مقام پر تشریف لائے ہو مالک تو ڈٹوریا اپنی بارگاہ چ قبول فرما دے جتنی نیک حسرتاں نیک حاجتاں اس مقدس دربار وچ لے کے آئے مالک پوری فرما دے دعا پہ کرنا جتنے بے اولاد آئے بیٹھے ہیں پاک سین دی لٹی گو دست کا مالک اولادی نرینا عطا فرما دے جتنے بے روزگار نے روزگار عطا فرما میرے لواسطہ محمد و آل محمد جس جس بھی میرے ذمے دعاں والے ہیں جتنی ہیں تیری شریعت دے مطابق ان مالک پوری فرما میرے اللہ بھائی ذیل اسنان دے کاروبار دے وچ مزید برکت عطا فرما میرے اللہ واسطہ محمد و آل محمد دا جتنے حد وعد وچ بلند دنیا دے اوپر تے کسے کمینے دا محتاج نہ فرما
مرد تو پہلے حج و زیارات شرف نصیب فرما وارث والے ہو کے بے وارث بیٹھے میرے اللہ ساڈے پردے والے وارث دا جلد ظہور فرما صلوات سارے بلند آواز نال پڑھو اللہ نہیں ماشاءاللہ مجمع کافی ہے صلوات سارے بلند آواز نال پڑھو اللہم صلی علی محمد و آلہ اٹھواں تاجدار ولایت پہ فرمندہ ہے جڑا بندہ خوشک خلوص دے نال 14:15 تے درود بیچے وہ بندہ دنیا تے کسے دا محتاج نہیں ہوندا اللہم صلی علی محمد و آلہ محمد چھواں تاجدار ولایت کا فرمندہ ہے جڑا بندہ خوشک خلوص دے نال 14:15 تے درود بیچے اس بندے دے رزق وچ کمی نہیں آندی رزق دی وسعت برکت واسطے صلوات اللہم صلی علی محمد و آلہ محمد اپنی اپنی حاجات دی قبولیت واسطے ایک دفعہ پھر بھی زباناں نو معطر کرو خاندان طہارت تے درود دے نال اللہم صلی علی زندہ و سلامت رہو مالک کائنات کسی دا محتاج نہ کرے بزرگ بھائی بیٹھے ہو سبق سنانا اجازت نوکری دا آغاز کیتا جائے میں جتنی بار عزاخانے میں گیا آیا چچو الطاف میں جتنی بار عزاخانے میں گیا آیا میں جتنی بار عزاخانے میں گیا آیا زمین پر مجھے معراج کا مزہ آیا کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے تھوڑی کیا بات ہے یہ دعائیں میرے واسطے میں جتنی بار عزاخانے میں گیا آیا زمین پر مجھے معراج کا مزہ آیا زمین پر مجھے معراج کا مزہ آیا اور اذان سنتے ہی ہونٹوں سے نکلا نام حسین میں ایک سانس سے کعبے میں کربلا آیا اذان سنتے ہی ہونٹوں سے نکلا نام حسین میں ایک سانس میں کعبے سے کربلا آیا اور جری تھے کتنے پہاڑوں کے ساتھ ٹکراتے جری تھے کتنے پہاڑوں کے ساتھ ٹکراتے رسول کہتے تھے آؤ مگر نہیں آتے رسول کہتے تھے آؤ مگر نہیں آتے اور تمہارے عزم پہ قربان اے ناصران حسین حسین کہتے تھے جاؤ مگر نہیں جاتے کیا بات ہے جی کیا بات ہے تھوڑی حیدری تمہارے عزم پہ قربان اے ناصران حسین حسین کہتے تھے جاؤ مگر نہیں جاتے حسین کہتے تھے جاؤ مگر نہیں جاتے ایک سلوات سارے بلند آواز میں پڑھو تھوڑا جڑے پیچھے ہو میں مناسب تھے نہیں سمجھا اگر تھوڑا جا سجاد بھائی اگر اگر تشریف لائے ہوتے ایدرانہ نو بھی آکھو ذرا اگے کی ہوئی ہو جا آ رہے ہوں گے لی اگے آ رہے ہاں تھوڑا ذرا ماحول بن جائے گا مہربانی بہت شکریہ وہ جس کے گھر میں ملا کا شجر نہیں ہوتا وہ جس کے گھر میں ولا کا شجر نہیں ہوتا وہ اپنے باپ کا ہوتا ہے پر نہیں ہوتا کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے کیا بات ہے تھوڑی وہ جس کے گھر میں ولا کا شجر نہیں ہوتا وہ اپنے باپ کا ہوتا ہے پر نہیں ہوتا یہ جان نماز ولا ہے سکون سے بیٹھو یہ جان نماز ولا ہے سکون سے بیٹھو ادھر ادھر کا تماشا ادھر نہیں ہوتا کیا کہنے بھائی کیا بات ہے تمہاری حیدری یہ جا نماز ولا ہے سکون سے بیٹھو ادھر ادھر کا تماشا ادھر نہیں ہوتا ادھر ادھر کا تماشا بزرگو فقط دعا واسطے میں سبق سنا رہا ہوں ادھر ادھر کا تماشا ادھر نہیں ہوتا اور علی نے خود کو سمیٹا ہے ایک نقطے میں علی نے خود کو سمیٹا ہے ایک نقطے میں وگرنہ تم سے علی مختصر نہیں ہوتا علی نے خود کو
کو سمیٹا ہے ایک نقطے میں، وگرنہ تم سے علی محتر نہیں ہوتا اور علی لہد میں میرے ساتھ ساتھ چلتے ہیں، علی لہد میں میرے ساتھ ساتھ چلتے ہیں، علی کو علم ہے تنہا سفر نہیں ہوتا۔ زندہ ہو، سلامت رہو، مالک کائنات کی خدمت آئی نہ کرے صلوات ایک سارے بلند آواز پر۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ابتدائے قرآن تے بلند صلوات، اشرف الانبیاء الرسول المصدق والمصطفى الامجد والمحمود الاحمد سیدنا ونبینا والشفیع ذنوبنا وطبیب قلوبنا بالقاسم کس ویلے دی گل کر رہے ہیں، کس آکھے کس نو آکھے کس ویلے آکھے، بزرگ بیٹھے ہو بزرگ کون فقط تعلیم دے واسطے، علی دا ایک ملنگ ہے نام ابو مظفر منصور ہے، وطن تے علی علی کرتا ہے لوگا تانا دیتا ہے، ہر ویلے علی نو یاد کرے نہ کدا علی تین یاد کیتا ہے یا کوئی نہ، دل شوق زیارت پیدا ہویا ہے دل شوق زیارت رکھدا ہے وطن تے ٹریا ہے، وادی صحرا دا سفر پیا کرتا ہے، او دعا کالی چار پتران دے نال وادی صحرا دا سفر تے کردے آ، توجہ کیتی بھائی سامنے آئے اس مولا نے دیتا کوئی نہیں سلام کیتا ہے، مولا سلام دا جواب دیتا ہے، ٹیک کیا دے مدینے وجنا چاہنا مدینہ جاندا ہے، مولا مسکرا کے دن جی میں جاننا کائنات وچ کوئی نہیں جاندا، آئے ٹیک کیا دے مہربانی چکر مدینے دا رستہ ہے سا، دیکھ ادوت میرے مرشد علی نو بھی جاندا اسے، ہائے ہائے جڑے لکھ مرشد علی نو بھی جاندا اسے، میرے مرشد علی نو بھی جاندا اسے، اتنا تعارف کرا اپنا تعارف کرا اپنے نہ چارا پتراں دا تعارف کرا، مہربانی چکا نال میں مدینے دا راستہ دسا، اپنا تعارف کرا اپنے نہ چارا پتراں دا تعارف کرا، اس ویلے علی بادشاہ مسکرا کے اس دے پاس لے کے آدے نے میں آدم نو میرا نام ہی زریلے آ
ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੋ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ। ਯਾਸੀਨ ਮੁਜ਼ਮਮਲ قبول فرمام۔ گھر پہ عباس کا پرچم ہو تو بے آس نہ ہو، گھر پہ عباس کا پرچم ہو تو بے آس نہ ہو۔ توجہ میرے والے پاسے کرنی ہے، گھر پہ عباس کا پرچم ہو تو بے آس نہ ہو۔ کتنا بدبخت ہے وہ جس کو عدم راس نہ ہو۔ کیا بات ہے جی، کیا بات ہے، زندہ و سلامت رہو۔ گھر پہ عباس کا پرچم ہو تو بے آس نہ ہو، کتنا بدبخت ہے وہ جس کو علم راس نہ ہو۔ اور ہم اسی واسطے ہی لشکر شبیر میں ہیں، کیوں ہار جاتا ہے وہ لشکر جہاں عباس نہ ہو۔ زندہ و سلامت رہو۔ بظاہر چھوٹا جہا سن حسین بادشاہ دا ایویں ماں دے قریب بیٹھے، سرکار دو عالم حتمی مرتبت دیدھی نے ایک گل کیتی ہے، او میں جناب نو قصیدے دی شکل وچ سنانی ہے۔ ایک سلوات سارے بلند آواز نال پڑھو، چچو تاپ جی بھائی جان سیدزادہ قصیدہ میں مولا عباس دی عزت پڑھ لگا۔ تھوڑے جو مشکل الفاظ ہیں لیکن میرے تو زیادہ پڑھے لکھے دانا اصول جیسے ہم نے چہرے سامنے تشریف فرمائے، میں سبق سنانا ہے اگر حق بنے، کوشش کرنا ہے تھوڑا تھوڑا میرے نال بول دیا۔ ہم نے ایک سلوات سارے بلند آواز نہ پڑھو، اللہ ایمیں شبیر بادشاہ ماں دے قریب بیٹھے، بی بی نے ایک گل کی تھی، کیا بات ہے، بازو بلند کر کے حیدر۔
زندہ و سلامت رہو. مالک کائنات کسی کا محتاج نہ کرے. بیجانک پردیسانی ہو پڑھنا چاہنا وہ شبیر بادشاہ ماں کے قدموں تے بیٹھے اما جا دنیا تے آن والا آیا نہیں. اتنا مقام اتنی فضیلت اتنا مرتبہ بس ویلے بی بی پتر دی پیشانی چون کے آجی حسین. اتنا مرتبہ اتنا مقام اتنی فضیلت ہے لیکن حسین ایک میں تینوں حکم دے رہی ہاں ایک دن میں پیغام دے رہی ہاں ایک دن میں میسج دے رہی ہاں اور میری طرف میرے آن والے پتر متو دے ہونے. شبیر بادشاہ ماں کے قدموں تے ہاتھ لا کے حکم کیا آخنا چاہتے ہو بس ویلے بی بی پتر دے پاسے دیکھا دے موسم ہے میرا وفا کی ہے سورا اس کے لیے میں پورا ہوں. غازی سے کہنا کہ اما نے بولا تھا غازی میں تیری بھی ماں ہوں. جیو زندہ ہو سلام کرو کوشش کرو تھوڑا جہا بولن دی میرے نال کچھ نہیں ہوندا روزے دے وچ. اس ویلے بی بی شبیر بادشاہ دے پاسے دے کے تے موسن ہے میرا وفا کی ہے سورا اس کے لیے میں قرا ہوں. غازی سے کہنا کہ اما نے بولا تھا غازی میں تیری بھی ماں ہوں. موسن ہے میرا وفا کی ہے سورا اس کے لیے قدم چوم کیا دن اما اج آن والا دنیا تے آیا نہیں غازی کی میں ہے آیا ہے لفظاں دی ویکھنی ہے بھائی جان اج آن والا دنیا تے آیا نہیں اور غازی کی میں ہے. اس دے وچ لفظ استعمال کیتا ہے بی بی مطلب عالیہ صاحب علی دی علی بیٹی جڑ ویلے آکھے آن والا اج دنیا تے آیا نہیں غازی کی میں ہے اما اس دا کوئی مزید تعارف کرا اما اس دا کوئی مزید مرتبہ دسا اما اس دی کوئی
مزید فضیلت دسا اس ویلے بی بی پتر دی پریشانی چمکیا دینے معصوم چہرے میں وہ لے کے قصیدہ میں اس سے موضوع کر کے حسین بادشاہ دی ماں دی عزت پڑھنا چاہتا ہوں، لیکن میں آخ نہیں سکتا، سبق ہی سنا رہا ہوں۔ قصیدہ ایڈا خوبصورت ہے، چلو دل کی تعداد نہیں، دعا ضرور کر لیں۔ جب جسے مادر حسنین دعا دیتی ہے، جس ویلے جس نو حسنین کریمین دی پاک اما دعا دیندی ہوندا کی ہے، جب جسے مادر حسنین دعا دیتی ہے اس کی بگڑی ہوئی تقدیر بنا دیتی ہے، اور اختیار اس کے کہاں تک ہیں مجھے معلوم کہاں، جس کی چادر بھی محمد کو شفا دیتی ہے۔ زندہ ہو، سلامت رہو۔ مالک کائنات کسی دا محتاج نہ کرے، ذاتی حیثیت نہیں، بہن بھی رادہ تر سے میں اکثر آخترانہ کہ ذکر شبیر نے پہچان کرا دی میری، بزرگ بیٹھے ہو، ذکر شبیر نے پہچان کرا دی میری، ورنہ دنیا میں بھلا کون مجھے جانتا تھا۔ یہ ذکر دی قصید ہے، قصیدہ بہت خوبصورت، بہت خوبصورت الفاظ دا چناؤ ہو سکے تو مجلس حسین دے وچ معصوم دا فرمان بھی ہے، جڑا بندہ ذکر حسین اچ، مجلس حسین اچ، ذکر آل محمد اچ بولتا ہے، اس زبان اچ ذرا بر بھی لکنت آ جاوے، چھے معصوم پہ فرمے دن کے قبر اچ اس زبان دا میں امام زانا۔ تو میں یہ آخری نہیں، بار بار نہ، میری عادت ہے، میرے نال بولو، میرے نال بولو، اگر حق بنے تو تھوڑا تھوڑا بول بھی چھڑو گے تو کچھ نہیں ہوتا۔ جی منتا، بڑی مہربانی، بڑی مہربانی، فکرے تو اس تو کوئی نہیں میرے کو ہے، تھوڑی مرضی ہے، ہاں تھوڑی مرضی ہے پھر بھی۔ لیکن پرسوں چوتھ لاڑا صاحب نے خدا نو آخیا سی اس ٹائم بندے وہدے بھی رہتے وہ بھی بڑی گل روز دے، ٹھیک ہے، میں یہ نہیں آخدا۔ مجھے فکرے آ جڑی میں صدر پڑھ چڑھیے، جب جسے مادر حسنین دعا دیتی ہے اس کی بگڑی ہوئی تقدیر بنا دیتی ہے، اس تو اگے میرے کول فکرہ کوئی نہیں۔ قصیدہ میں حسین بادشاہ دی پاک اما دی عزت پڑھنا چاہنا، سلوات ایک سارے بلند آواز نال پڑھو، تارے
زندہ و سلامت رہو. مالک کائنات کسی دا مت آئی نہ کرے. شیر پڑھنا چاہنا کیا مقام ہے حسنین کریمین دی پاک اما دا. ایک لفظ استعمال ہو رہا ہے سوا غلام بالا نیاز مولا جس اس مقام پہ بیٹھے شیر پڑھنا چاہنا جبریل آتے ہیں دربان حسین دیماند آئے دربان حسین دیماند آئے ماتمی دی شان ہمیں شیر پڑھنا چاہنا لیکن سارے ماتمیاں بیٹھے ہوئے قبلہ صاحب دعا فرمانی ہے جتنے ماتمی جان آئے بیٹھو ماتمی دی شان ایک شیر پڑھنا چاہنا قرآن حسین دیماند آئے احسان حسین دیماند آئے بس شان حسین دیماند آئے دربان حسین دیماند آئے شیر پڑھنا چاہنا پہلے حلالی تو لائے کے او آخری حلالی تک وہ جل تو ہی تو جل طالبان گد سن حق سچ دی مر نہیں گد گد تے فتنے دھر نہیں گد گد حق سچ دی مر نہیں گد گد تے فتنے دھر نہیں او سن تائی معاشر دا در نہیں میں زامن ہر بات میں دے عزت بھی بڑی تھی تو مصیبت بھی بڑی تھی. آباد کس طرح سے یہ گھر فاطمی ہوا, کس کی لگی نظر کہ یہ گھر ماتمی ہوا. مصائب میں 10 رمضان تو پڑھنا چاہنا ہوں. بزرگ بیٹھے ہو, پردے دار ماما بہنیں مرشدزادیاں یہاں بیٹھی ہیں. دس رمضان زہرا دی ماں دا آخری وقت ہے. ملکۃ العرب دا آخری ٹائم ہے. کول رسول خدا بیٹھے دیکھ کے زہرا دی ماں, میں تیرا ممنون ہاں, میں تیرا مشکور ہاں, تیرے اسلام تے بڑے احسان ہیں. ساری زندگی تے میرے کو کچھ نہیں منگیا, اج میرا دل کچھ میرے کو مانگ. بی بی دے کیا دن نہیں میں راضی ہاں, رسول خدا دے کیا دن نہیں, خدیجہ اج میرا دل دے میرے کو کچھ منگ تو صحیح نہ. جتنی ماواں پردے چاہیے بیٹھی ہیں نہ ہائے دی آواز بلند ہوئے جڑے بار بار رسول خدا کہنا کچھ منگ تو صحیح ہے. اس ویلے میری سین خدیجہ رو کے آدھی رسول خدا اگر کچھ آدھے ہو نہ منگ تو ایک کچھ منگ دی پئی ہاں, میرے بعد میری دھی نہ روے. صدقے جانا میرے بعد میری دھی نہ روے. رسول خدا رونے نے رو کیا دن خدیجہ میں تیرے نال وعدہ کرنا توڑے جتنی دیر میں جی سن نہ روسی پر میرے بعد اسے چوکھا رونا ہے.
میرے ٹور منجن دے بعد اس چوکھا رونا ہے گلا پہ آدی ایک وسیعت جڑی کیتی ہے وہ میں وین کی شکل چ بیان کرنا چاہنا کوشش کری ہو سکے تو ہائے تیرے واسطے چائے کریں اک دامن نہ میں کدی آخے نہ آخ سکتا اک دامن بی بی جڑی برا دی مقتلے چ کھڑ کے دی حسین جنازہ بہتر وین ہے کے حسین برا نو ہن وین ایک اس ویلے براہم دیا کٹھیاں ہوئی گردنا وچوں آواز آئے سانو رہن دے کلے حسین نو رو سارے ڈیم دلاشاں چاہ چاہ کے تھکا ہویا ہے میں بسم اللہ کراں جائیں علی دیاں تواڈے تے راضی ہوں وصیتاں جڑیاں کیتیاں نا زہرا دی ماں نے وہ میں پڑھنا چاہنا ہوں اگے دی وصیت رو کے حدیجہ سلامت ہو انکل جی بزرگو اتنے سید ہو غیر سید ہو پردے دار ماما بہن جڑے وائن میں کر لگا میں شاعر نہیں لیکن بہن بھی ادا ترس ہے جڑے وائن میں کر لگا پاک بی بی عالیہ سے نے ترس کی ہے محمد دی دی غربت میں وائن کر لگا دا تسکین کیڑا مصاحب تسکین محمد تسکین محمد عربی دی جد آ گئی بچ دربار کسے نہیں پوچھا آئے وہ تو کیوں آئیے
ਬਾਕੀ ਸਫ਼ਰ ਦਰਬਾਰ ਕਿਵੇਂ ਆਈਏ ਪਰਦੇਦਾਰ ਮਾਵਾਂ ਬਹਿਣਾ ਬੈਠੀ ਬੀਬੀ ਦਰਬਾਰ ਇਸ ਗੱਲ ਵਾਸਤੇ ਆਈ ਆਈ ਮੇਰੇ ਬਾਬੀ ਦੇ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਦੇ ਸਾਹਬੀਆਂ ਨੂੰ ਉੱਠ ਕੇ ਤਾਲੀਮ ਕਰੇ ਸਨ ਲੇਕਿਨ ਕਿਸੇ ਤਾਲੀਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਹੋਇਆ ਕਿਆ مالک جلد صحت عطا فرمائیں اب آپ کے سامنے بلا تحیر بحر المصائب شہنشاہ فضائل المصائب سید اقبال حسین شاہ صاحب کے شاگرد حاض داؤد علی اون آف لالا مصعب آواز بلند نعرہ تکبیر نہیں ماشاءاللہ مجمع کافی ہے پہلی دفعہ ان کی یہاں حاضری ہے ویسے تو سارے ملک میں پڑھ رہے ہیں نوکریاں کر رہے ہیں لیکن تھوڑا سا اپنی موجودگی کا احساس دلائیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری باز بلند کر کے حیدری ذاکر داؤد علی اون آف لالا موسیٰ یہ اپنے محسوس انداز میں فضائل مصائب آل محمد بیان فرمائیں گے اور اختتام مجلس پر شبیہ تابوت شیر خدا مولا مشکل کشا علی برآمد کروائیں گے حسین علیہ الصلاۃ والسلام یا رب الحسین بہتر حسین شبِ صدر الحسین بے ظہور الحجۃ القائم یا آل محمد اپنے اپنے بیماراں دی شفا یابی دی خاطر کوشش کرو بآواز بلند صلوات اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
مالک تمام مومنین دا مقدس پرواز بنائے سادات دیئے رولو صفی ازا مقدس پرواز قبول ہمیں نور تو نزدیک تو کتنے سفر کر کے آئے وارث اپنے پاک دربار وچ قبول و منظور فرماؤ حضور سن دعا ہے سید ابرار شاہ صاحب سید ممتاز شاہ صاحب مالک انہاں دے مزید درجات بلند فرماؤ بابا سید حقان حیدر شاہ صاحب اور سید عمران شاہ صاحب دی صفی اعظم قدس دربار وچ قبول و منظور فرماؤ میرا مالک سن اس قابل بنا اسی وقت دے امام دا سامنا کر سکیے مریا حسین حسین کر دے اٹھی علی علی کر دے الحمدللہ رب العالمین رب صلی علی محمد و آل محمد بواز بلند صلوات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الذي نور قلوبنا بمصائب الحسين صلوات اما بعد فقط قال الله تعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم قل لا اسالكم عليه اجرا الا المودة في القربى صلوات محبان اہل بیت صدات و غیر صدات بہت ہی واجب الاحترام سنی شیعہ صاحبان تو جو ہے سر صاحبان اللہ نے محبت اہل بیت کسی خاص مسلک خاص گروہ تو نہیں منگی بلکہ ہر اس انسان تو منگیے جڑا زمین تے رہ کے اللہ دا رزق کھا رہے ہیں دوسری بات اللہ نے محبت اہل بیت کسی کتاب دی روایت وچ نہیں بلکہ قرآن مجید دی آیت وچ منگی تیسری بات اللہ نے محبت اہل بیت بھی کچھ نہیں منگی بلکہ اجرت وچ منگی بھیک ہو رہا ہے اجرت ہو رہا ہے بھیک دے بارے میرے مالک فرمایا میرا بندہ تیرے کول ہے ٹھیک ہے دے دے گناہ کوئی نہیں اگر تیرے کول نہیں ہے تے گناہ کوئی نہیں اگر تیرے کول ہے میرے مالک تینوں ثواب داں گا تیرا درجہ بلند کراں گا میرا بندہ دیون تو پہلا ایک گل دا خاص خیال رکھی سفید سوٹ پا کے بندہ منگن آوے یا پھٹیا پرانا چولا پا کے منگن آوے ایک بات دا خاص خیال رکھی فاما سائلا فلا تنہر سائل نو چھڑک نہیں دینی سمجھا رہی ہے تو بھیک ہو رہے بھیک دے بارے مالک فرمایا تسی دو وہ ٹھیک ہے نہ دو وہ گناہ کوئی نہیں اجرت دے بارے پوچھیا جائے گا اگر ممبر بھی تسی کسے کو بنواؤ کسے لکڑا دے کلوں اگر تسی اس نو ممبر دی اجرت نہیں دیتی تے کوئی فائدہ نہیں میرے مالک نے فرمایا بنواؤں والے یاد رکھی میں تیری عبادتاں سجدے قبول نہیں کراں گا سمجھ آ رہی پچھلے کون ہے مجلس حسین وچ بہ کے بولنا عبادت سمجھدا ہے اگر بندہ بندے دی اجرت نہ دے وے اللہ سجدے عبادت روزے نماز قبول نہیں کرے گا وہ بندے کتے نے جڑے اللہ دی اجرت محبت اہل بیت دے نہیں رہے پھر بھی دعویٰ کردے نے سب دے تو وڈا عبادت گزار ہی کوئی نہیں بولو جڑے بول سن
بسم اللہ ایک عالم دین دی موجودگی چ پڑھنا میں فخر محسوس کرنا میں نا کام ظرف نے وہ بندے جڑے علماء دی موجودگی چ پڑھتے ہیں علماء دی موجودگی چ فائدہ ہوندا ہے اگر گل غلط ہوے تے پھر اصلاح ہوندی ہے گل ٹھیک ہوے تے پھر تائید ہوندی ہے تو میرے بہت ہی واجب الاحترام محبت اہل بیت اللہ بھی کتنی منگی بلکہ اجرت چ منگی اگلی بات محبت اہل بیت امال دی قبولیت دا باعث اگلی بات محبت اہل بیت ہلاکت دی موت تو بچا کے نجف بھائی شہادت دی موت عطا کرتا ویالیو میں پڑھن پہلی باری نہیں لگا لیکن میں تھوڑے گزریا بڑا وا لیکن اج تھوڑی پہلی باری زیارت کرن لگا امید ہے جملہ زمین تے نہیں جائے گا ایک ہے ہلاکت دی موت ایک ہے شہادت دی موت میں تھوڑا کھول دیواں ایک ہے مرن دے بعد پکا پکا مر جانا ایک ہے مرن دے بعد وی زندہ رہنا اے جڑا مرن دے بعد وی زندہ رہنا ہے اے محبت اہل بیت رہنا ہے سمجھ آ رہی ہے مجلس دل تروڑن دا نام نہیں مجلس دل جوڑن دا اس واسطے میں چاہنا کہ دو چار چیدہ چیدہ اور سلیس گلا جناب دے ذہنہ دے گوشی چلکا کیا ہے ہلاکت دی موت کیا ہے شہادت دی موت آسمان امامت و ولایت پنجویں آفتاب حضرت امام محمد پاک علیہ السلام اللہ اس میرے بعد شاہ دیکھ اور شام تو بندہ آیا آکھن لگا مولا میں تو محب اہل بیت منن والا سمجھا رہی بھائی بولا میرا باپ دنیا تو رخصت ہو گیا ہے تہاڈا بہت بڑا دشمن آئی یعنی دشمن اہل بیت آئی دنیا تو رخصت ہو گیا ہے چلے گیا ہے میرے حصے میں جو کچھ جان دے اس میں نہیں دیتا بلکہ سونا چاندی اشرفیاں اس دور تے جو بھی دینار جو بھی ہاں کرنسی اس زمین چ رکھی اتنے مٹی پائی دفن کر کے چلے گیا اولا تہاڈے بغض دی وجہ تو شام تو سفر کر کے آیا تہاڈے کول پوچھن واسطے بولا کائنات رگ رگ تو واقف ہو کدی دسو نا او خزانہ چھپیا کتھے مجلس ہون دی ہے جڑی قرآن دی آیت نال ہوے اور معصوم دے فرمان نال ہوے پہلے بندے تو لے کے آخری بندے تک بندہ کیڑا جڑا اگے پیچھے بولدا ہے تے مجلس حسین وچ امام دی بارگاہ چ بولنا ذرا تھوڑا جیا اچھا محسوس نہیں کرتا اس مومن دی نجف بھائی میں زیارت کرنے کا گل کر کے مومن رون آ پیا تو روندیاں اکھاں برداشت نہ کیتیاں تیرے تے میرے پنجویں ماں مسکرا کے فرمایا رونا زمین بول کے دسی یا باپ زندہ ہو کے دسی پچھو تائی ہر بندہ تائید کرے بھائی سمجھ آ رہی ہے بھائی زمین بول کے دسی میں بہت شکریہ بھائی یا باپ زندہ ہو سکے مولا ابا جی لب جان دے فرمایا ہاں ہاں لب جان دے اداس ہو گئے ہیں کتاب دے لفظ نہیں میری ذاکری دے لفظ ہتابت بھی ہوتی ہے نا ہتابت بھی تو شامل ہوتی میں ہتابت کر رہا ہوں یہ ذاکری دا لفظ ہے لیکن میں کچھی تک پڑھے ہیں یہ جملے تے میں مالکہ نے بڑی منظوری دی ہے اور بڑی دعا بھی ملی ہے داد بھی ملی ہے کتنی داد ہے کتنی دعائیں مولا فرمایا اداس ہو گیا جو باپ کو ملنا چاہنا ہے آدھا کیڑا بندہ کتنا سطرہ پہ بول دا ہے آدھا بادشاہ اداس نہیں ہویا میں فقط اے دیکھنا چاہنا مرن دے بعد دشمن اہل بیت ہوندا کی ہو جائے کچھ بندے کوئی نہیں بولے مرن دے بعد دشمن اہل بیت ہوندا کی ہو جائے اچھا معصوم نے فرمایا اچھا میں تیرے خط لکھ دینا خط لے کے چلے جا یمن وادی برہود سمجھ آ رہی بھائی یمن وادی برہود ایک قبرستان ہوئے گا ایک مومن تیرے کو پوچھے گا کی چاہتے ہو انہوں نے ہاتھ دے کیا کی میں پنجویں امام وقت دی حجت امام باقر دا قاصر دا سمجھ آ رہی بھائی میں اپنے موضوع تے آوان لگا جس دے واسطے میں موضوع شروع کیتا ہے اور حکم بھی بھائیاں دا اے ہاتھ لے کے چلا جائے اچھا مولا کی فرمائے دی کتے جانا ہے اے یمن جانا ہے بادشاہ ناراض نہ ہونا ایک اگر منہ چھوٹا ہے گل بڑی وڈی ہے بادشاہ ایک گل پوچھ رہا ہاں ہاں کی پوچھا مولا میں تے بابا نو دفن کیتا ہے جنت البقیع تسی فرما رہے یمن کچھ بندے پیچھے رہ گئے بادشاہ کی راج ہے فرمایا اے جڑی گل ہے نا بابا جی اے جا کے تو اپنے باپ کو پوچھے
اچھا ٹھیک ہے بادشاہ جی، کون سمجھے بھائی؟ ٹھیک ہے بادشاہ جی، بولے تمہیں پتا نا میں کھان پینے تو بھی تنگ ہوں، تو نہ میرے کو کرایا تو نہ کو سواری، بولا میں کیویں جاؤں گا؟ پھر ماسو مسکرا فرمایا پریشان نہ ہو، جا کے باہر مدینے دی سرزمین نو میرا حکم دے، معصوم دا حکم ہے جتنی جلدی ہو سکتا ہے مینوں یمن پہنچا، ایسا اتنے ناراض لگ رہی ہے، جتنی جلدی ہو سکتا ہے مینوں یمن پہنچا۔ آ گیا معجزہ امامت دے نال وادی ابرہوت، ایک مومن پوچھا کی چاہتے ہو؟ آؤ دساں تہنوں ہلاکت دی موت کیا ہے، کی چاہتے ہو؟ اس آخیا جی میں بابا نے ملنا چاہنا، تھوڑے بندے سمجھو گے، اس ہاتھ آخیا کہ جی میں امام بکر دا قاصد ہوں، اے ہاتھ میں نے مولا دیتا ہے، اس آخیا اچھا اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے، تو باپ نے ملنا ہے؟ اس آخیا جی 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 میں ملنا، تھوڑے بندے سمجھو گے، اس آخیا اچھا اتنے کھلو میں تیرے باپ نے بلا کے لے آوا، لے کے آیا بابا تھی دما تو سات با، ہر مستند عالم دین باتیں لکھیاں نے، ہر بندہ تائید بھی کرے گا، تھوڑی دیر دے بعد ادا پیو لے کے اے انتظار پہ کرتا ہے، وہ لے کے آیا پیو، اپنے ہی باپ نو ویکھ کے پہچان نہیں سکیا، بابا جی اپنے ہی پیو نو ویکھ کے پہچان نہیں سکیا، کون سمجھے؟ اس آخیا یہ کون ہے؟ اس آخیا کنوں ملنا؟ اس آخیا بابا، اس آخیا یہ میرے ابا ہو پترا کی ہو گئی تو دیکھو پیو نہیں بول دے، وہ 15 سال بعد ہی ملے، 20 سال بعد شکل تو یاد رہی، اس آخیا میرا باپ یہ سمجھ نہیں آ رہی، وقت ضائع کرنا لذاکر نہیں، کھیوے والی کیڑا بندہ مجلس حسین وچ بولنا ثواب سمجھدا ہے، اس آخیا اچھا پھر میرے کو نشانیاں دسو، میرے باپ دا نام کی ہے، ماں دا نام کی ہے، دادے دا دادی دا نام کی ہے، نشانیاں مل جان دیاں پتہ لگ جائے گا جو تسی ہی میرے باپ ہو، اس آخیا مشکل ہی کوئی نہیں، اے تیرے باپ دا نام ہے، اے تیری ماں دا نام ہے، اے دادے دا نام ہے، اے تیری دادی دا نام ہے، کیڑا بندہ آؤ دسا ہلاکت دی موت کیا؟ اس آخیا ابا جی پک ہو گیا، تسی ہی میرے باپ ہو، اے تہاڈی شکل نوں کی ہویا؟ اس آخیا بیٹا تین نہیں پتا میں دشمن اہل بیت، زندگی محبت اہل بیت نہ چھوڑی، سمجھ آ رہی؟ زندگی دے وچ محبت اہل بیت نہ چھوڑی، اس آخیا اتنے کیوں جائے ہو؟ اس آخیا میں تم دفر کر کے چلے گئے ہو، دو فرشتے آئے نے انہیں اتنے لینا، وہ مجھے اتنے آپ پتا لگا ہے یہ جتنے دفن ہے یہ بھی میرے نال دے، واجی برو سمجھ آ رہی بھائی، تو میرے بہت ہی واجب الاحترام، آؤ محبت اہل بیت دل وچ رکھ کے جگہ جگہ اشتہار ویکھ کے تے مجلس حسن، تھوڑی مدد فرمانا میرے بھائی، آؤ تم تھوڑا مقام دسیے، جڑا بندہ آتا نا ہاتھ کھولو ہاتھ بنو تاری مرضی، آؤ تم ایک محبت کا معیار دسی، سال دی محبت نہ جب بھائی ایک پاسے، مہینے دی محبت ایک پاسے، آؤ حسین بادشاہ دی یونیورسٹی دا سب تو چھوٹا طالب علم داؤد علی اون دسن گئے، جو اہل بیت دے نال ایک دن دی محبت کا کی سوال، مجلس داد دا نام ہے ہی نہیں، مجلس تے توجہ اور پیغام دا نام ہے، ہاں توجہ اور پیغام دا نام ہے، آؤ دساں میں نہیں تیرا تو میرا پیارا نبی سنا، سن سو ایک دن دی محبت کا کی ثواب ہے، عالم دین تشریف فرماؤ تائید کروا لو، بسم اللہ الرحمن الرحیم، حبو آل محمد یومن حیر من عبادت سناتن، معصوم نے فرمایا آل محمد کے ساتھ ایک دن کی محبت ایک سال کی عبادت سے بہتر ہے، نہ بولو تو مرضی دی بات ہے، اپنا مقام بھی سن کے نہیں بول دے پہ، ایک دن کی محبت سال نہیں، بولو ایک دن، ہوں جی واسطے میں گل کی ہے میرا دل چاہتا ہے وہ تھوڑی جی گل کوڑی جی سن لے دیو گل تھوڑی کوڑیاں بھی نا، بتے بندہ آخے جی میں محبت کرنا تے اینا سواب ہے ایک دن دی محبت کریے تے سال دی عبادت ہے، کنے آخے جی ذاکر آیا سی انہیں آخی اور حدیث سنائی،
لہٰذا محبت کرنے پہ کوئی ضرورت نہیں مسجد جامع کی. علی مسجد بھی بہ کے بندہ مسجد کی گل نہ بولے پھر کوئی ضرورت نہیں. بادشاہ سے کہے روزے شوزے چھٹو جی محبت کر رہے ہیں, وہ نہیں سمجھے محبت کر رہے ہیں, مجلس تو جانے ہیں عزاداری کرنے ہیں, وہ چھٹو ہوئی بات تھا. اے ہاتھ بننے نے ناراض نہیں ہونا. محبت اہل بیت دل چ رکھو لیکن محبت واجبات تو چھٹی نہیں دے رہی. تھوڑی آواز دے میں بندہ محبت واجبات تو چھٹی بولو نہیں دے رہی. اے عبادتاں دا مہینہ دعاواں دی قبولیت دا مہینہ. بندے ہن تھوڑا ڈیلے پی گئے تھوڑا چلو پہ ہی جاؤ لیکن مینو پوچھا جانا لیکن میں دسنا ہے واجبات دا مہینہ دعاواں دی قبولیت دا مہینہ سردار مہینہ اس مہینے دے وچ میرا دل چاہندا ہے میں تھوڑا دس دیواں کون سمجھے کیڑا بندہ مجلس حسین وچ بولنا ثواب سمجھدا ہے. یاد رکھیں تیرے تے میرے اٹھویں ماں فرمایا خبردار ہماری محبت کے بھروسے پہ اللہ کی عبادت نہ چھوڑنا. تسی بولو بھائی مجلس حسین ہے یار اللہ اکبر. ہماری محبت کے بھروسے پہ بولو ذرا سارے اللہ کی عبادت نہ چھوڑا. اور اگلی بات جو میرے مولا نے منکرہ نال کی تھی وہ بھی سن لو. معصوم نے فرمایا اور اللہ کی عبادت کے بھروسے پہ ہماری محبت نہ چھوڑنا ہے. اللہ روزے دا مہینہ واجبات دا مہینہ. اسی سمجھنے ہیں روزے ذرا سارے واسطے کو بوجھ ہو جائے اس تے ماں کو زیادہ لگتا ہے. بولو یار مالکہ تینوں ساری بھوک تس نہ لگتا کی ہے نہ تو آپ سونے نہ تو کھانا پینا مبرہ ہر چیز تو پروردگار عالم ساڈے کھان پین نال تین تو کوئی فائدہ نہیں کھان پین دے مالکہ مرضی اپنی جے داد اپنے کو رکھے کھولے گا ذاکر حسین علیہ السلام. کوئی نہ بندہ فرمایا میرا بندہ تو نہیں سمجھتا لا اللہ کم تتکون میں چاہنا تو روزے رکھ کے متقی بن جا رہے آئے ہائے اللہ کم تتکون میں چاہنا تو متقی بن جائے. اللہ مالک متقی ہوندا ہے. فرمایا میرا بندہ روزے دا مطلب ہے رک جانا. ہوں ٹھیک ہے بھائی ہوں ٹھیک ہے روزے دا مطلب ہے بولو رک جانا. کدے تو پانی تو روٹی تو نا پہلے جی ویکھنا ہے ہن اونج نہیں ویکھنا. پہلے جی ہاتھ ودانا ہے ہن ہاتھ نہیں ودانا بیٹھے ہو. پہلے جنا جڑے پاسے قدم لے کے جانا ہے ہن اس پاسے قدم نہیں لے کے جانا. ہن سوچ سوچ کے کیوں تیرا تے میرا چھواں ماں فرما رہا ہاتھ دا بھی روزہ ہے اکھ دا بھی روزہ ہے. یہ گلا نہ کریے تو پھر مجلس سے مقصد اور پیغام پورا ہی نہیں ہوگا کیونکہ ایام ایسے جا رہے ہیں. نو دن رہ گئے ہو سکتا ہے کوئی ایک بندہ بھی تبدیل ہو جائے ہو سکتا ہے میرے واسطے بھی بخشی تھا سما. فرمایا میرا بندہ میں چاہنا تو متقی بن جائے. مالک متقی ہوئے گا تو پھر کی ہوئے گا. فرمایا تین نہیں پتا جنت المتقین متقی بگوڑیا واسطے نہیں جنت جنت جہی ہے وہ متقی واسطے. اللہ اکبر سارے بولو میرا بندہ 11 مہینے اپنی مرضی نال کھاتے ہی نا جی. فرمایا میرا بندہ 1 مہینہ میری مرضی نال کھا میں چاہنا تو ٹھیک ہو جائے تیرا پریکٹس ہو جائے تیرا جسم ٹھیک ہو ماری کو کہ اتنے میں ایک مثال دے ونا کا اس تو بعد ذکر ہے مثال دے دے ماں جی. میں جناب جاب کرنا وزیرآباد پہلے اتھے جانا وا کھیوے والے تو پہلے کوئی اتھے ویگن بس تے ہوں میں بینک چو موٹر سائیکل لے لیا موٹر سائیکل مل گیا بڑی موج بن گئی 4-5 مہینے میری بڑی موج رہی ہے. 4-5 مہینے بعد موٹر سائیکل ہو گیا خراب مسنگ کرنا پیا. میں اپنے دوست نے آخیا یار تیرے کو بھی 70 ہے میرے کو بھی ہے لیکن میری کیوں مسنگ کرنا پی رہی تو کٹھیا سی. انہیں آخیا کبلا ٹیوننگ کروائی جی وقت ضائع کرنا لذا کر نہیں تھوڑا بولو میرے نام میں بھی روزے نہ رہی ہوں ٹیوننگ کروائی تھی جی وہ کی ہوتا ہے
وہاں کسی کاریگر کو لے جاؤ, پلگ شلگ چینج کرے, فلٹر شلٹر چینج کرے, تیل شل چینج کرے, ٹھیک ہو جائے گا جی, ہو جائے گا. میں انج کیتا ہو گیا. اس تو آسان مثال میرے کو قبلہ ماہ رمضان دی کوئی نہیں, روزہ رکھ نہ رکھ تیری مرضی دی بات ہے. جی میں موٹر سائیکل دی ٹیوننگ نہ کروائی رک جانا ہے, پھس پھس کے چلتا ہے. اللہ نے انسان دی باڈی دی ٹیوننگ دا نام روزہ رکھے. مسلم شریف دی حدیث ہے, وہ بے ایمان ہے جدا علی ایمان ہے, یعنی وہ ہی ایماندار ہے جڑا علی نال محبت ہے. میرا خیال ہے سارے دعوی کرتے ہیں. جڑے بندے نو جڑے بچے نو اگر تر بھائی ہونا تو ایک موٹر سائیکل ہوئے تو جڑا چلا ہے نا وہ خراب کر دے تو باپ آ کے آخے وہ یہ خراب کر دیتا ہی, تو جڑے نہیں نہ چلا دے انہوں نے فکر ہی کوئی نہیں کیونکہ وہ کہڑا چلا دے انہوں پتا ہے با میرے نال ہے کیونکہ میں ہی چلانا فون کیڑا بندہ کنا سترا تے بولتا ہے. ایسا مطلب ہے دوجے نال گل ہی کوئی نہیں, گل اللہ نے بےمانوں نال تے کیتی کوئی نہیں. ہائے اللہ نے آخیا ایمان والے میں تواڈے تے روزے فرض کر دتا. تو سمجھ آ رہی ہے بھائی؟ بسم اللہ سارے واجب کر دیتے ہیں مرضی دی بات تواڈے تے روزے. جیڑا نامور ذاکر ہے نا جیڑا روز پڑھتا ہے وہ روزہ بھی پورا ہے, وہ نماز بھی پوری, کثیر سفر والے کا بھی. کون سمجھے پورا سال اللہ دیا رحمتاں اور برکتاں بندہ تلاش کرتا ہے. مجلس حسین چ بہ کے ذاکر حسین سنن والے یاد رکھیے, رمضان وہ مہینہ ہے جس سے رحمت خود بندے نو تلاش کرتا ہے. فرمایا بند وقت ہے وہ انسان جس نو یہ مہینہ ملیا اور اس شوال دا چن نظر آ گیا اس دے دامن چ ایک بھی گناہ بن گیا. سمجھ آ رہی بھائی؟ فرمایا خوش قسمت ہے انسان جس میں مہینہ ملا. فرمایا وہ مہینہ جس سے ایک رات ہزار مہینیاں تو افضل. کل جڑی رات ہے فقہ جعفریہ کے نزدیک مسترد, کل ہر بندے نے مال بھی کر لیا. سمجھ آ رہی ہے؟ ناراض نہیں ہو گئے؟ چلو میں ایک جملہ, بڑے بڑے پڑھے لکھے بندے نے اس زمین اتنے پی ایچ ڈی سات سات پی ایچ ڈی, لیکن پھر بھی میرے مالک نے قرآن پاک سے صاف اعلان کر دیتا وما ادراک ما لیلۃ, تسی کی جانو لیلۃ القدر کی. تھوڑے تھوڑے بولو میرے نال, تسی کی جانو لیلۃ القدر کی ہے. مالک نے ہو سکتا تھوڑا موقع دیں دے, اسی تلاش کر ہی لیں دے. لیلۃ القدر ہے کی ہے؟ کیڑا بندہ کنا سترہ تے بول دے کھیوے والی اس مومن دی میں زیارت کرن گا جس رات چ قبلہ اللہ نے قرآن نازل کیتا ہے, اور رات بندے دی سمجھ چ نہیں آندی جس ذات تے قرآن نازل کیتا ہے, ذات محمد کی میں سمجھ چ. سارے بھائی لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل لرأیتہ حاشیا متصدیا من حاشیۃ اللہ. فرمایا اگر اسی اس قرآن نو پہاڑ تے نازل کر دے تے پہاڑ ریزا ریزا ہو جاندے, ایدہ مطلب ہے قرآن کتنا وزنی ہے. آئے ہائے ہائے ہائے, جس نو پہاڑ بھی نہیں نہ برداشت کر سکتا اس قرآن نو میرے پروردگار نے میرے پیغمبر دے سینے تے نازل کیتا. کتنا مقدس کتاب ہے, آؤ اسی اس کتاب تے عمل کریے, اس کی تعلیمات تو مستفید ہوں گی. قرآن مجید فرقان حمید یہ ساڈے امام دے نال ہے, امام تو جدا کوئی نہیں. انہاں نوکے سنہ تے قرآن پڑھیا, جتھے اے ماہ رمضان قبولیت دا مہینہ, دعاواں دا مہینہ, مغفرت دا مہینہ, استغفار دا مہینہ, مہینہ دا سردار مہینہ, اے کدی گل نہ بھولی اتھے اے علی دیاں دیاں دی یتیمی دا مہینہ.
ਹੁਣ ਤੱਕ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਕੀਤੀ ਜੇ ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾ ਕਰੇ ਹੈ ਬਾਬਾ ਜੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਆਕਾਂਸ਼ਾ ਜੀ ਦੋ ਹੀ ਤਾਂ ਦਿਖਾ ਗਏ ਹਰ ਜ਼ਾਕਿਰ ਮੌਲਵੀ ਇਹ ਸ਼ਹਾਦਤ ਪੜ੍ਹਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਹ ਜੁਮਲਾ ਹੈ ਹੀ ਐਸਾ ਬਹੁਤ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਹੈ ਮੋਮੈਂਟਾਵਾਂ ਮਾਰ ਕੇ ਰੋਂਦੇ ਨੇ ਦੋ ਈਦਾਂ ਨੇ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਅਸੀਂ ਮਿੱਟੀਆਂ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਰੋਂਦੇ ਹਾਂ ਸੈਯਦਜ਼ਾਦੀਆਂ ਦੀਆਂ ਦੋਵੇਂ ਈਦਾਂ ਇੱਕੋ ਸ਼ਹਿਰ ਕੂਫਾ ਖਾ ਗਏ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਆਵਾਂ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਆਵਾਂ ਜੀ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਬਲਾਵੇ ਭਾਈ ਜੀ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਆਵਾਂ ਜੀ ਦੋਵੇਂ ਈਦਾਂ ਇੱਕੋ ਸ਼ਹਿਰ ਕੂਫਾ ਖਾ ਗਏ ਦੁਆ ਮੰਗੋ ਸ਼ਾਲਾ ਕਿਸੇ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਦੀ ਈਦ ਦੇ ਕਰੀਬ ਯਤੀਮ ਨਾ ਅੱਜ ਜਿਹੜੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਤੁਰ ਕੇ ਆਏ ਹੋ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਤਾਲੇ ਮਾਰ ਕੇ ਆਏ ਆਏ ਤਾਂ ਰੋਣ ਵਾਸਤੇ ਹੋ ਹਰ ਬੰਦਾ ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਖੁਤਬਾ ਜਾਰੀ ਹੈ ਮਸਜਿਦ ਕੂਫਾ ਅਤੇ ਪਰਦੇਦਾਰ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਬਾਹਰ ਆ ਗਈਆਂ ਖੁਤਬਾ ਮੁੱਕ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਇਮਾਮ ਬਾਹਰ ਆ ਕੇ ਪਰਦੇਦਾਰਾਂ ਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਮੈਂ ਰੀ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਆਪ ਆਵਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਕਿਉਂ ਆਈਆਂ ਉਹ ਪਰ ਮੈਂ ਯਾ ਅਲੀ ਸਾਡੇ ਮਰਦ ਫਖਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਆਹਦਾ ਸਾਡੇ ਅਸਾਂ ਹਸਨ ਕੋਲ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਿਆ ਕੋਈ ਆਹਦਾ ਅਸਾਂ ਹੁਸੈਨ ਕੋਲ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਿਆ ਕੋਈ ਅਸਦਾ ਅਸੀਂ ਹਨਫੀਆ ਕੋਲ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਿਆ ਯਾ ਅਲੀ ਵਸਦਾ ਵੇਲਾ ਹੀ ਸਾਡੀਆਂ ਤਾਂ ਮੁਰਸ਼ਿਦਾਂ ਦੀਆਂ ਹੈ ਹੀ ਨੇ ਨਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਵਸਦਾ ਵੇਲਾ ਹੀ ਕਦੀ ਬੁਲਾਏ ਨਾ ਆਪਣੀਆਂ ਧੀਆਂ ਜਵਾਨਾਂ ਦਾ ਹੱਥ ਬਣਦਾ ਹਰ ਬੰਦਾ ਹਾਏ ਤਾਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਆਵਾਂ ਕਦੀ ਵਸਦਾ ਵੇਲਾ ਹੀ ਬੁਲਾਏ ਨਾ ਕਦੀ ਆਪਣੀਆਂ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਹਾਂ ਕਦੀ ਬੁਲਾਏ ਨਾ ਆਪਣੀਆਂ ਧੀਆਂ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਮਕਾਨ ਤਮੀਰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਣਾ ਜੁਮੇ ਦੇ ਖੁਤਬੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਸਾਸਾ ਬਿਨ ਸੁਹਾਨ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਇਮਾਮ ਦੇ ਚੋਲੇ ਤੇ ਧੂੜ ਵੇਖੀ ਉਸ ਕਿਹਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਫਰਮਾਇਆ ਹਾਂ ਮੈਂ ਰਾਤ ਦੀ ਤਰੀਕੀ 'ਚ ਆਪਣਾ ਘਰ ਤਮੀਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੌਕਰਾਂ ਦੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਮਾਲਕ ਆ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੌਕਰ ਵੀ ਕੋਲ ਤੇ ਮਾਲਕ ਆ ਫਰਮਾਇਆ ਹਾਂ ਇੱਕ ਰਾਜ਼ ਹੈ ਮੋਲਾ ਕਿਹੜਾ ਰਾਜ਼ ਹੈ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੱਸੋ ਨਾ ਫਰਮਾਇਆ ਰਾਜ਼ ਏ ਵੇ ਜਿੰਨਾ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਮੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਰਹਿਣਾ ਹੈ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਉਸ ਮਕਾਨ ਦੀ ਕੋਈ ਇੱਟ ਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਗੈਰ ਮਹਿਰਮ ਹੱਥ ਲਾ ਹਾਂ ਮਲਾ ਵੀ ਜਿੰਨਾ ਹੈ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਥੱਕਣ ਵਾਲੀ ਕੋ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਹੋਵਾਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਉਸਨੂੰ ਕੋਈ ਗੈਰ ਮਹਿਰਮ ਵੀ ਹੱਥ ਲਾਵੇ ਮੁਲਕ 'ਚ ਮਜਲਿਸਾਂ ਮੁੱਕ ਗਈਆਂ ਮੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀਆਂ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਵਾਲਿਆ 18 ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਫਰਮਾਇਆ ਜਾਓ ਆਪਣੀਆਂ ਬਹਿਣਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਓ 18 ਪੁੱਤਰ ਗਏ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਇਆ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਜਿੱਥੇ ਮਹੀਨਾ ਲੱਗਦਾ ਬੇਸ਼ੱਕ ਦੋ ਲੱਗ ਜਾਣ ਮੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਅੱਛਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਕੋਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਆਏ ਸਾਰੇ ਰੋਣ ਵਾਸਤੇ ਉਹ 18 ਬੇਰ ਆ ਗਏ ਨੇ ਉਸਤਾਦ ਮੋਹਤਰਮ ਤੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਸੁਣੀਏ ਸੈਯਦਜ਼ਾਦ ਇੱਕ ਇੱਕ ਬਿਰਾ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖ ਕੇ ਤੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਲੱਗੇ ਹਾਏ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਬਿਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੈਂ ਕਤਾਰਾ ਰਹਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਨਾਨਕ ਦੇ ਦੀਨ ਦੇ ਤਹੱਫਜ਼ ਬਕਾ ਦੀ ਹਾਤਰ ਬਾਬੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੂਫੇ ਬੁਲਾਏ ਬਿਰਾਵਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਟੁਰ ਪਈਆਂ ਸਫ਼ਰ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਹਸਨ ਅਤੇ ਹੁਸੈਨ ਬਿਰਾ ਬਹਿਣਾ ਦੇ ਮਹਮਲ ਦੇ ਕੋਲ ਆ ਕੇ ਅਤੇ ਕੋਲ ਆ ਕੇ ਨਾ ਅਤੇ ਹੌਲੇ ਜਿਹੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਆਖਣਾ ਅੰਮਾ ਦੀ ਜਾਈਆਂ ਥੱਕ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪਈਆਂ ਪਿਛਲੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਥੋੜੇ ਰਲੇ ਹਰ ਬੰਦਾ ਹਾਏ ਤਾਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਨਾ ਥੱਕ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪਈਆਂ ਫਰਮਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨਾ ਬਿਰਾ ਨਾਲ ਹੋਵਣ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਥੱਕਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਬੱਲਾ ਹੋਵੇ ਬਹੀ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਆਵਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਆਵਾਂ ਜਵਾਨੀ ਨਸੀਬ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜੇ ਜਵਾਨ ਹਾਏ ਤਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਵਾਲੇ ਆ ਗਏ ਮਦੀਨੇ ਕੂਫਾ ਦੇ ਬਾਹਰ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਆਪ ਇਸਤਕਬਾਲ ਵਾਸਤੇ ਬਾਹਰ ਆ ਗਏ ਉੱਥੇ ਆਏ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਆਲੀਆ ਦਾ ਬਾਗ ਮਹਮਲ ਆਈ ਮਹਮਲ ਦੇ ਕਰੀਬ ਆ ਕੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਕੋ ਪਾਸੇ ਵੇਖ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤੁਸੀਂ ਟੁਰ ਜਾਓ ਹੁਣ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਤੇ ਮੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਜਾਓ ਆਲੀਆ ਬੇਟਾ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਬਾਬਾ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਹੋਵੇ ਫਰਮਾਇਆ ਬਾਬਾ ਮੇਰਾ ਵੀ ਸਲਾਮ ਹੋਵੇ ਮਹਮਦ ਇਰੇ ਲਿਚੋ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਬਾਬਾ ਆਪ ਕਿਉਂ ਆਇਆ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਇਸਤਕਬਾਲ ਵਾਸਤੇ ਅੱਛਾ ਫਰਮਾਇਆ ਬੇਟਾ ਰਾਤ ਦਾ ਮੁਕੰਮਲ ਅੰਧੇਰਾ ਤੇਰੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਸ਼ਾਹੀ ਏ ਅੱਜ ਕੂਫੇ ਦਾ ਬੱਚਾ ਵੀ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ ਆਸਮਾਨ ਦੇ ਦਰੀਚੇ ਨਾਲ ਵਕਤ ਦਾ ਇਮਾਮ ਹੈ ਬੰਦ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਕੋਈ ਆਸਮਾਨ ਦੀ ਮਖਲੂਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੀ ਮੁਕੰਮਲ ਪਰਦਾ ਰਾਤ ਦਾ
دے رہا تے بابے دے شاہیاں ایک منت لانی ہے بابے تے بسم اللہ بابا کیڑا بابا کیڑی منت بندہ کیڑا جڑا ہوے شیعہ تے شرما کے ہائے کرے 21 رمضان ہوے علی فرماندے نظر محمد لڑ ہٹا تے غور نال ویکھ اے کوفے دا وڈا چوک ہے امیر جب بندہ جس آئے نے کیتے جس بندے نو سمجھ آ گئی اس بندے دی آئے نکل گئی فرمایا کوفے دا وڈا چوک او میں صدقے ہوا او میں صدقے ہوا اچھا بی بی پاک نہیں بولے جنہیں نعت کے قرآن دی آیت الکبرا نہیں بولے تھوڑا پھر سفر ہویا ہے فرمایا ایک بار محمد لڑ ہٹانا بچڑا تو ذرا کو نہ دیکھ اے جڑا رستہ ہی نہ ناراض نہ ہونا سید معافی دے رہے اے جڑا رستہ نہ اے سیدھا دربار جا رہے ہیں دربار دا نام آیا او کھیرے والی کیڑا بندہ جڑا ہوے شیعہ تے ہائے نہیں کردا دربار دا نام ہے محمد دے رے وچ علی دی دھی تڑپ گئی بابا بازاراں دے رستے درباراں دے رستے چوکاں دے رستے بابا لوک تے پتروں نوں دستے ہیں بابا میں دھیاں میں کوئی آونا ہے میں زاگری دا چھوڑ دیواں بندہ شاہ ساں رہندا ہوے دل وچ قبر علی ہوے تے ہائے نہ کرے چوک تے متھا لگ گیا رو کے آ دے نہیں اج میری شاہی اندر دھی بن کے آئی ہے 11 محرم دے بعد اس جا تے تو پتر بن کے آو زال باخڑا مارو باغی دی بہڑا واہ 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 میں صدقے ہوا ہر بندہ شامل ہو گئے میں ایونٹ کرا او میں صدقے ہوا پھر ایسے کوفے وچ علی دی پاک دھی نے 1500 بی بی نو قرآن پڑھایا 1500 مستور نو قرآن پڑھایا 1500 شاگرد بی بی پاک دی کوفہ شہر وچ او میں صدقے ہوا سونے وسطے پیان سید تے چڑھ پیا چن رمضان دا علی فرمایا انا للہ و انا الیہ راجعون کون سمجھے او میں صدقے ہوا اے سلاکی والے پھر میرے پاک امام نے ایک خطبے چ انہاں بیبیاں نو جمع کیتا فرمایا ہر بیبی میرے گھر آوے بیبی پاک عالیہ دا پردہ بنا کے فرمایا میری دیاں میں تھوڑا کیسا امام ہاں فرمایا تو سڑے بڑے چنگے امام فرمایا میں میرے کل کو گستاہی ہوئی ہوئے تو میرے کو کوہات تلفی ہوئی ہوئے جی بادشاہ فرمایا پھر کوشش کریا جے کدی بھول کے میری دھیاں تھوڑے شہر آ جاون شیعہ بندہ تے ہائے کرے نہ دوجا بے شک نہ کرے کوشش کریا میری دھیاں نو پہچان لوے انہاں نو پتھر نہ مارے صدقے ہوا صدقے ہوا صدقے ہوا اس علاقے آ رہا کئی علماء پڑھیا ایک دھی بے اولاد ہے جس باپ دی ایک دھی بے اولاد ہوے نا تے ماں باپ نو اس دے نال کو قدرتی ہمدردی ہوتی ہے قدرتی ہمدردی شاید دیو بجائی اپنی زندگی دی آخری افطاری زہری زندگی دی آخری افطاری میرے مرشد علی نے اپنی چھوٹی دھی دے گھر کی پر میں بیٹا میں تواڈے گھر افطاری کراں بابے دے مزاج تو واقف علی دی تھی ہائے ہائے نمک کھجور شربت رکھیا ہے بابا میں تواڈے واسطے بنایا ہے او میں صدقے ہوا فرمایا بیٹا تانوں پتہ ہے نا میرے پیغمبر دا حکم ہے ایک وقت چتریاں نعمتاں نہ کھاؤ فرمایا بیٹا شربت میں بن تمنا نہیں یہ رکھ دیو بابا کتنے مہینے ہو گئے نے تسی روزے نہ لو بابا تواڈے جسم چ کمزوری ہو سی بابا میں اپنے ہتھاں نال بنایا بابا بابا پیو نا بابا میں اپنے ہتھاں نال جام بنایا علی فرماندا نے میری دھی جے میرا تے میری امانت رکھ چھوڑ ہاں واہ صدقے ہوا او میں صدقے ہوا جے میرا اے تے میری امانت رکھ چھوڑ کون سمجھے او میں صدقے ہوا کھیریا نے یاد رکھی اے راتو اے بی بی پاک روایت کردے نے میرے بابے نے بے چینی چ گزاری دو دو رکعت نماز پڑھدے ان باہرانا آسمان دے پاس منہ کر کے علی فرمانا آسمان دے تارے او گواہ رہنا میں علی تانوں لہدیا تے چڑھدیا ویکھیا تساں میں علی نو سُتیا نہیں ویکھیا میں ہزار ہزار رکعت پڑھدا رہیا میں تساں میری نو سُتیا نہیں ویکھیا فرمایا یہ رات اسے دا وعدہ ہے میرے اللہ رات اسے دا وعدہ ہے رات جلدی دم نہ بی بی پاک فرما دے نے نماز تہجد دے بعد میرے بابے نے مختصر جی سیری کیتی مختصر جی پھر پترا نے اکٹھا کیتا یاد رکھی اس علاقے والے
40 ہجری دا کوفہ 7 لاکھ آبادی دا کوفہ ہے. جی جی بہت بڑا کوفہ ہے. اتنے کوئی ایک مسجد نہیں, کئی مسجداں نے. چھوٹیاں مسجداں چ باقی پتراں نوں بھیجیا دستار امامہ دے وارث اپنے پتر حسن اپنے نال لے کے. عباس بیٹا تو فلاں مسجد, حسین فلاں مسجد, جعفر تسی فلاں مسجد وچ, عبداللہ بیٹا تسی فلاں مسجد, حنفیہ تسی فلاں مسجد, اون بیٹا تسی فلاں مسجد وچ, حسن تسی بیٹا میرے نال. کون سمجھے مختصر دی سیر دے بعد پتراں نوں بھیج کے مسجداں چ تے حسن نال لے کے دروازے دے قریب آئے نے. کدی نہ بولن والے دی آواز آئی ہے بابا نہیں ہر ہائے تے کر سکدے ہو بابا. علی بادشاہ دا قدم رکیا ہے, ویکھیا کی یہ دھی ہے. فرمایا بیٹے کیوں بلایا؟ فرمایا بابا میں تو پتہ نہیں میں تھوڑے نال بڑا گھٹ بولی ہاں, بابا میں دیو کی محنت میں کرنی ہے. بابا جی ہو سکتا ہے تے اج فجر دی نماز مسجد نہ پڑھو. بابا میں خواب ویکھیا اج اما زہرا نو پاسے تے درد بولے, اج میری ماں نو پاسے تے درد بولے ہوئے, اج میرے نانے محمد دی پاگ لگی ہوئی ہے. بابا فلی فرمند رضا میں رضا ہی و تسلیم اللہ. بیٹا میں اللہ دی رضا چ راضی ہاں بیٹا, اللہ دے حوالے. دیاں نال ودا کر کے علی مسجد آئے نے, گلدستہ اذان. علی فرمایا اللہ اکبر. دو اذانا سیدادیاں بڑیاں اوکھیاں سنیاں, ایک انی رمضان دی اذان, ایک ڈامی دی رات حسین دے سونے پتر اکبر دی اذان. اے بڑی اوکھی سنی ہے. شیعہ نے حیدر کرا علی عمر نا پڑھن والا انصاف کر, کیا منظر ہو سی جن ویلے علی بادشاہ دے منہ چ نکلیا ہو سی اللہ اکبر. ہاں اللہ اکبر. علی فرمایا ہو سی اللہ اکبر. دھیاں دے ہتھاں چ قرآن ترک گیا. بہن ایک دوجے دے پاس ویکھ کے فرماندیاں نے اج بابے دی اذان چ کیڈا درد. میں صدقے ہوں اج بابے دی اذان چ کیڈا درد ہے. ہر بندہ گھر تے رو سی جڑے بندے نیت کے آئے ہو, ہر بندہ یقیناً ہر اک جڑی ہے وضو پہ کر دی, جڑی رہ گئی ہیں وہ میں اسباب پیدا کرا, ہر اک انشاءاللہ عبادت کر سی. اس علاقے آلیا گلدستہ اذان دے بعد علی اتھی آئے نے جتھے بغیرت زہر وچ بجی ہوئی تلوار لے کے منہ تے لیٹے آئے. قریب آ کے علی پیر دے ٹھوکر مار کے آدھے جا گو نماز دا ویلا ہو گیا. جڑا علی اپنے قاتل نو بے نمازی برداشت نہیں کرتا, ہاں وہ اپنے محب نو کیویں برداشت کرتا ہو سکتا. جا گو تیرے مقصد دا ویلا ہو گیا. پہلی رکعت دا دوجا سجدہ شیو من معافی دے گیا, میں لکا نہیں سکتا یا صاحب الزمان من معافی دے گیا. پہلی رکعت دا دوجا سجدہ اس حرامی نے زہر چ بجی ہوئی تلوار پوری طاقت نال انج سر تے آون دی دے رہے, انج سر کھلیا جویں کاری سامنے قرآن کھول رہے. ہوں بے نیازی نہ نہ کر, اپنی مرضی نہ سن دے آ رہے ہو, جویں کاری سامنے قرآن کھول دے. اج بھی تسی ہائی نہیں کر سکتے پھر کدو ہائی کر سو. او میں صدقے ہوا کاری سامنے قرآن کھولدا ہے. علی فرمایا فستو بے رب الکعبہ, رب کعبہ دی قسم علی کامیاب ہو گیا. ایتھے میں ایک جملہ نہ چھوڑا. فرمایا حسن جی بابا بیٹا پہلے نماز مکمل کرواؤ. جناب حسن اگے ودا نماز ما جائیے سے مٹیاں تے بہ کے رونے ہاں. اے ہے فقہ جعفریہ چ معیار امامت. آؤ تو اندر سم معیار امامت کی ہے. پیو جیڑا خون چ تڑپ دا پیا تے پتر مطمئن ہو کے پہ پڑدا ہے سبحان ربی العلا واہ بے حمد. ہی ہر بندہ ہائی کر لوے نا, میں پتھراں چ نہیں پہ پڑدا, میں تے علی ولی اللہ پڑھن والے وچ پہ پڑدا. او میں صدقے ہوا, او میں صدقے ہوا, مطمئن ہو کے پہ پڑدا سبحان ربی العلا بابی ہم نہیں. او میں صدقے ہوا, پہلا قتل حضرت حبیل دا ہویا ہے, قبیل قاتل آئی. اس وقت تو لے کے اج تائیں جس پاسے بھی بابا جی قتل ہویا ہے, یا پہلا قتل پہلا وین یا دھیاں کیتا ہے, ان بے نیازی نہ کریں تو یا پتراں کیتا ہے. شہادت علی دا پہلا وین پتراں نے کیتا, دھیاں نے کیتا, چوتھے آسمان تے جبریل نے کیتا ہے. تاجے ملکو تلتھا ہویا ہے, فرشتیاں نو پیادا ہے, گل لاؤ میرا استاد مارا گیا ہے. کر
ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਆਏ ਮੈਂ ਪੱਥਰਾਂ ਚ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਪੜਦਾ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਜ਼ਰੇ ਜ਼ਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਬਰੀਲ ਦਾ ਵੈਨ ਟਕਰਾਇਆ ਏ ਜਿਵੇਂ ਦੀਆਂ ਸੁਣਿਆ ਏ ਜਿਕੈ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ ਉਹ ਜਵਾਨੋ ਵਾਲੀਆ ਕਲਸੋ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਆਏ ਨੇ ਕਲਸੋ ਵਾਲੀਆ ਦੇ ਪਾਸੇ ਆਏ ਨੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਦੀਆਂ ਨੇ ਬਾਬਾ ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਦੀਆਂ ਨੂੰ ਮਦੀਨਿਓ ਬੁਲਾਇਆ ਬਾਬਾ ਏ ਪਰਦੇਸ ਮੈਂ ਪਰਦਾਦਾਰਾ ਨਹੀਂ ਰੋਣਾ ਦਾ ਨਹੀਂ ਰੋਣਾ ਦਾ ਆਪਣੇ ਬਾਬਿਆਂ ਦੇ ਮਸਜਿਦ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਭਜਿਆ ਹੈ ਕਰੋ ਸਵਾਲ ਹਰ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਪਾਸੇ ਭਜਿਆ ਹੈ ਕਰੋ ਸਵਾਲ ਉਹ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਜਿਹਦੇ ਅਲਮ ਆਪਣੀਆਂ ਮਕਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਛੱਤਾਂ ਤੇ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਆਪਾਸ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਤੁਰੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਆਏ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਬਤੂਲ ਦੀਆਂ ਦੀਆਂ ਦੀਵਾਲ ਖੁੱਲੇ ਹੋਇਆ ਆਪਾਸ ਬਿਜਲੀ ਦੇ ਵਾਂਗ ਗੁਜ਼ਰੇ ਨੇ ਆਲੀਆਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਹੈ ਕਲਸੋ ਮੁੱਜੜ ਗਈਆਂ ਅੱਜ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਮੇਰੇ ਗਾਜ਼ੀ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾਮਾ ਥੋੜੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਉਹ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਆਵਾਂ ਇਸ ਲਾਗੇ ਵਾਲੇ ਆਬਾਸ ਟੁਰਦੇ ਟੁਰਦੇ ਉਸ ਜਾ ਤੇ ਆਏ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਬਾਬੇ ਅਲੀ ਦੀ ਤਲਵਾਰ ਏ ਪੱਥਰਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਜ਼ਮਨੇ ਜਿਹੜੇ ਰੋਵਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਹੋ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਵਾਲੇ ਵਾਲਿਆ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਵੇਂ ਪੜਿਆ ਏ ਉੱਥੇ ਆਏ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਬਾਬੇ ਅਲੀ ਦੀ ਤਲਵਾਰ ਏ ਕਬਜ਼ਾ ਤਲਵਾਰ ਚ ਹੱਥ ਪਾਇਆ ਹੈ ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵੈਣ ਤੇ ਹਾਏ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਰੱਖ ਹੱਥ ਆਬਾਸ ਦੇ ਮੋਢਿਆਂ ਰੋਲ ਬਣੀ ਨੇ ਹੋ ਕੇ ਘਰ ਸਾਦਾ ਹੋ ਬਰਬਾਦ ਕੀਤਾ ਵੰਜ ਦੇਖਿਓ ਕੌਣ ਲਈ ਨੇ ਆਪਾਸ ਪਿੱਛਾ ਮੁੜ ਕੇ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਮਾਂ ਉਮਲ ਬਣੀ ਦੀਵਾਲ ਖੁੱਲੇ ਹੋਇਆ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਗੱਲ ਚ ਬਈ ਪਾ ਕੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਦਿਆਣ ਤੂੰ ਤੇ ਆਦਾ ਹਾਵੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਦਿਆਨ ਤੇ ਜਿਉਂਦਿਆਂ ਪਿਓ ਕੋ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਆਵਾਂ ਹਰ ਬੰਦਾ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਵੇ ਇਸ ਨਾਲ ਕਿਹਾ ਲਿਆ ਇੱਧਰ ਧੀਆਂ ਦੀ ਹਾਲਤ ਹੈ ਇੱਧਰ ਅੱਬਾਸ ਕਬਦਾ ਤਲਵਾਰ ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਪਾਇਆ ਮਾਂ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਆਦਰੇ ਮਾਂ ਅੰਮਾ ਦੁਆ ਮੰਗੋ ਅੱਜ ਗਾਜ਼ੀ ਤੇ ਪਾਬੰਦੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਅੰਮਾ ਮੈਂ ਜ਼ਮੀਨ ਦੀਆਂ ਤੈਵਾਂ ਚੋਂ ਬਾਬੇ ਦਾ ਕਾਤਲ ਲੈ ਆ ਸਾ ਅੰਮਾ ਮੈਂ ਫਵਾ ਦੀਆਂ ਫਜ਼ਾਵਾਂ ਚੋਂ ਬਾਬੇ ਦਾ ਕਾਤਲ ਲੈ ਆ ਸਾ ਅੱਬਾਸ ਤੰਗੀ ਤਲਵਾਰ ਲੈ ਕੇ ਉੱਥੋਂ ਗੁਜ਼ਰੇ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਬਹਿਣਾ ਪੀਆਂ ਰੋਂਦੀਆਂ ਪੱਥਰਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਐਸਾ ਮੰਡੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਮੇਰੀ ਪਾਕ ਸੈਨ ਨੇ ਹੱਥ ਪਕੜਿਆ ਏ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਅੱਬਾਸ ਜਲਦੀ ਨਾ ਕਰ ਜਿਤਨੀ ਜਲਦੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਏ ਉਧਰ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੇ ਚਾਰੇ ਕੋਨੇ ਪਕੜੇ ਨੇ ਗਲੀਚ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਅਲੀ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਨੂੰ ਚਾਵਣ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਹੈ ਆਵਾਜ਼ ਆਂਦਾ ਬਾਬਾ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦਾ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਹਸਨਾ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦਾ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨਾ ਸਈਆ ਦਾਦਰੇ ਬਚੜਾ ਮੈਨੂੰ ਹਰ ਕੋਈ ਚਾਵੇ ਹੁਸੈਨ ਤੂੰ ਨਾ ਚਾ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦਾ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਨਾ ਚਾਵਾਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦਾ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਉਹ ਪੁੱਤਰ ਜਿਹਦੀ ਲਾਸ਼ ਤਰੇ ਦਿਨ ਥੁੱਪ ਤਰਲ ਰਹੀ ਨਾ ਕਿਸੇ ਕਫਨ ਦੇ ਬਣਾਏ ਅੱਲਾ ਮਾਨ ਹਰ ਬੰਦਾ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਆਵਾਂ ਹੁਸੈਨ ਤੂੰ ਨਾ ਚਾਹ ਮੈਂ ਭੁੱਲਿਆ ਨਹੀਂ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਹਰ ਰਕਪੁਰ ਨਾਮੇ ਸੈਯਦਾਦਾ ਕੌਣ ਸਮਝੇ ਸੈਯਦਾਦਾ ਇੱਧਰ ਬਾਸ ਅੱਖਾਂ ਚ ਜਲਾ ਦੇ ਕਦੀ ਸੱਜੇ ਪੇ ਬਹਿਦੇ ਆਣ ਕਦੀ ਖੱਬੇ ਪੇ ਬਹਿਦੇ ਆਣ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਰਬ ਵਾਲਾ ਦਰਦ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਆਵਾਜ਼ ਆਂਦਾ ਗਾਜ਼ੀ ਇਲਈਆ ਆਵਾਜ਼ ਆਂਦਾ ਬਾਬਾ ਕਿਉਂ ਬੁਲਾਇਆ ਨੇ ਆਵਾਜ਼ ਆਂਦਾ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਾ ਤਲਵਾਰ ਕਿਉਂ ਚਾਹੀਆ ਐ ਤਲਵਾਰ ਮੈਂ
مٹی تے سڑ کے آدر بابا او پیا تلوار بولو میرا نازے دا مہمان بابا آواز دا بابا مینو اج نہ روکو میں آپ نہیں آیا میری اما مینو بھیجیا ہے آواز دا ساری زندگی ماں دے من دا روی بابا نازے دا مہمان ہے جتنی جلدی ہو سکدے دروازہ بند کر متا میری آلیا باہر اللہ مان اللہ مان اللہ مان اللہ مان اس رات آیا پتر لے کے اس جات آئے نے جتھے بہنا بہنا دے وال کھلے ہوئے آنے پاسو آلی آئیے بابا بابا کر دی آئیے دوجے پاسو چھوٹی سین آئیے پر سوال ہر بی بی آئیے وہ نہیں آئی جڑی لاہور تیرے ملک مہمان بن گئی ہے کیڑا بندہ جڑا ہوئے شیعہ تے ہائے نہیں کردا اور جوانوں ہاتھ بن کے غازی پیا دے اجا اجا نے میرا سا نہیں ملنا اجا بتولیاں دیاں پہ ملدیاں نے اور جوانوں علی دی آواز آدی ہے آون دے منو پترا تو چوکھی پیاری ہے اور جوانوں میری پاس ہیں بابا بابا کر دی بابے دے کول آئیے اتھے آئیے جتھے بابا خون چ درب دب آئی بابے تیاگ جان پیے لاہور دی ملکہ اچھا ویر کر کے رو رو کے پیا دی آئی نہیں گزر گئے وی دن گزر گیا وی رات گزر گئی اکی دن آیا پتر کول دیا بھی کول آواز آدھا میں علی نے زربا مار کدین بچایا ہے زربا جل کدین بچایا ہے لیکن دو کام ایسے جی میں علی چاہنا میری امت میں نکل دیتے آواز آدھا بابا کیڑا کیڑا آواز آدھا ایک میرا سجدہ دوجا میرا خطبہ حسین ادر بابا سجدہ میں دے سالیا دی آواز آدھی ہے بابا خطبہ میں پڑھ سا علی نو اپنی ضرب والا درد بھول کے آواز آدھا بچڑا پڑھ لے سا خطبہ آواز آدھا بابا میں پڑھ لے سا خطبہ علی دی آواز آدھی ہے بچڑا مسجد چوتوں نہیں پڑھنا شرابیاں دے بازار چ پڑھنا ہے آواز آدھا سر تے چادر لے کے نہیں پڑھنا سر دے چادر بغیر پڑھنا ہے بچڑا بدیا ہاتھاں دے نال پڑھنا ہے رو رو کے ادر بچڑا نمازیاں چ نہیں پڑھنا شرابیاں چ پڑھنا ہے مسجد چ نہیں پڑھنا بازاراں چ پڑھنا ہے آواز آدھا بابا میں پڑھ لے سا خطبہ آواز آدھا مینوں قرآن دی تلاوت سنا اور جوانوں میری پاک سین نے قرآن دی تلاوت شروع کیتی ہے والا نبلو نقم بشائن منا الحوفے والا جوے ونقص منا الاموال والا انفس والثمرات وبشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبت قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون علی ادر پاک ہو گیا میرا بچڑا پڑھ لے اس خطبہ اداسے اور
پاسے ٹکرا مار کے رو گائے وہ جے گواہ دل لو گیا پاسے کیڑا بندہ جڑا ہن تک نہیں کہ مسجد سے بیٹھا رہے ہے ہن تک ہائے بھی نہیں کر سکیا جڑا دیاں بیٹھے ہوے دیوان میری کنا تئی آوے ہر دید دل دی تیری دیا ویکھ لئی اے
La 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 la
یا الہی تیرے واسطے محمد والی محمد کا جو مومن بلا وجہ قید میں ان کی قید کو رہا فرما. جن مومنین کے لیے کہا گیا یا الہی ان کے بچوں کو یا الہی جلد جلد رہا فرما. یا الہی ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں سے درگزر فرما, ہمارے والدین کے صغیرہ کبیرہ گناہوں سے درگزر فرما, ہمارے مرحومین کے گناہوں سے درگزر فرما, ہمارے مرحومین کے درجات عالی متعالی فرما. جتنے مومنین مومنات مسلمین مسلمات مریض ہے شفا کاملہ عاجل فرما, حاضرین میں جتنے مریض ہیں شفا کاملہ عاجل فرما. یا الہی یا الہی تیرے واسطے محمد والی محمد کا جو بیرون ممالک بچے ہیں جن کے کاغذات کا مسئلہ یا الہی حل فرما. یا الہی تیرے واسطے محمد والی محمد کا بالخصوص جن بچوں کی میرے ذمہ دعا ہے یا الہی ان کے کاغذات کے مسئلے حل فرما. جتنے بے روزگار نے اچھا سا روزگار مہیا فرما, جن کو روزگار دیا اس میں مزید برکت عطا فرما, حاضرین کے رزق وقت میں اضافہ فرما, سادات کے رزق وقت میں اضافہ فرما, دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما, اس مسجد کی رونق دبالا فرما, اس کو صفائے میں قیامت آباد فرما, امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما. ربنا تقبل منہم انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین. نعرہ ہے